मिर्ज़ा ताहिर अहमद को ख़त लिखे थे कि जी यहाँ पे डाइवोर्स रेट बढ़ रहा है और ये वो इस तरह की कुछ चीज़ों की निशानदही की थी। तो उसके जवाब में उन्होंने मेरी ऐसी की तैसी की थी कि तुम कौन से लगे हुए हो ये वो फैसले करने के लिए और देखने दिखाने के लिए, मतलब तुम्हें क्या पता है किया। उसके बाद एक ख़त मैंने मिर्ज़ा रफ़ी अहमद को लिखा और रफ़ी अहमद ने भी मुझे जो जवाब दिया था वो क्या बात थी। और एक फ़िक्रा उसका ये है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद के बारे में कि वो जब भी बोला खुदा के बुलाए बोला। जी मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ज़ैतून एफएम लाइव शो के एक और एपिसोड के अंदर खुश आमदीद। आज दूसरा पार्ट है। ये लेटर्स हम आपको जो शो कर रहे हैं एक कादियानी लजना के खलीफा मसरूर के नाम। इन लेटर्स के अंदर क्या है, वो क्या लिखती हैं, ये जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अहमद करीम शेख साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका क्या हाल है फारूक, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह शेख साहब, अल्लाह का करम। नाज़रीन, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़ैतून एफएम लाइव को सब्सक्राइब करके बेल आइकन लाजमी तौर पे प्रेस कर लीजिए और नोटिफिकेशन को ऑल पे करके ऑन कर लीजिए ताकि जब भी हम नेक्स्ट टाइम लाइव आएँ आपको नोटिफिकेशन। जी शेख साहब, एक लेटर हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, आज हम दूसरा और तीसरा आगे पढ़ेंगे। जी हाँ, और फिर इस पे देते ओके हैं जी। जैसा कि पहला लेटर हो चुका, दूसरा लेटर जो है उसकी हम इब्तदा करते हैं। वही खातून है जो लिखने वाली हैं। एक्चुअली ये चीज़ ज़हन में रहे कि जी जी ये खातून ने एक सीरीज लिखी है जो उसके कंसर्न है, एक्चुअली जो उसके मामलात वो महसूस कर रही हैं कि इस जमात के अंदर हैं। और मतलब उन्होंने बेहतर यही समझा कि चूँकि हमने ये प्लेटफॉर्म उन्हें मुहैया किया है तो उन्होंने कहा कि जी हम इसको इस पे ले आऊँ मैं, ताकि मेरी बात जो है वो सुनी जा सके, वो जाया जा सके कि लोग जो हैं वो क्या सोचते हैं, क्या कहते हैं, क्या सिलसिला है। तो इस ज़िमन में वो मतलब उनके सारे ये खतूत हैं जो कि और भी वो लिखेंगी। तो मसरूर के लिए ख़ास तौर पे आप ये समझ लें कि जिस तरह वो ये चीज़ें अपने खुतबे के ज़रिए अपने लोगों के सामने रखते हैं, तो मैं ये तो नहीं कहूँगा कि मैं खुतबा दे रहा हूँ, लेकिन मैं ये कहूँगा कि मैं नुमाइंदगी कर रहा हूँ उन लोगों की जो अपनी बात पहुँचाना चाहते हैं इस कल्ट के गद्दी नशीन के साथ आगे। तो मसरूर साहब के लिए ये ख़त हैं, वो इनको कितनी अहमियत देते हैं, इनसे क्या वो रहनुमाई हासिल करते हैं, क्या इससे वो ये जानते चाहते हैं कि उनके मानने वाले किन किन मसाइल से दो चार हैं, और इनके जो अकाबरीन हैं जिन्होंने इनको जकड़ के रखा हुआ है वो क्या जुल्म कर रहे हैं और इनको उनके किस तरह से रोकना चाहिए और लोगों के मसाइल का क्या हल होना चाहिए। अगर वो इससे फ़ायदा उठाना चाहें तो यकीनन ये उनके लिए एक बेहतरीन उनके लिए भी फ़ोरम साबित होगा। तो आइए शुरू करते हैं दूसरा ख़त। बिल्कुल उसी तरह आप अगर पढ़ना चाहें तो आप पढ़ दें, फिर बाद में मैं तबसरा कर देता हूँ कि जैसे आप मुनासिब समझे फारूक। जी शेख साहब, दूसरा खत एक मुखलिस अहमदी का खुला खत नंबर 2। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बखिदमत अक़दस सैयदना व इमामना, उसी तरह से उनकी जी तारीफ़ी कलिमात हज़रत खलीफतुल मसीह अल ख़ामस। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह ताला आपको सेहत व सलामती वाली तवील उम्र अता फ़रमाए और आपका बाबरकत साया हमारे सरों पे सलामत रहे, आमीन। प्यारे आका सैयदी व मुर्शिदी, आपने फरमाया ये ना देखें कि दूसरा क्या कर रहा है, ये देखें कि मैंने जो अहद किया है इसको मैं किस हद तक पूरा कर रहा हूँ। ये ना देखें कि हमारे बाज़ बड़े ओहदेदार किस नहज पर चल रहे हैं। ये देखें कि आइंदा जमात की बागदौड़ मेरे सपुर्द होनी है तो मैंने अल्लाह ताला को हाजिर व नाज़र जान कर किस तरह जमात की खिदमत करनी है और किस नहज पर चलाना है। इंतहाई अदब से गुजारिश है कि बड़े ओहदेदार जिस नहज पर पहुंच चुके हैं उसने एक आम अहमदी की जिंदगी अजीरन कर रखी है। उनकी जान, माल, इज्जत और नफ्स के साथ खिलवाड़ की जाती है। इस सिलसिला में आपको लिखे जाने वाले खतूत में आगाही दी जाएगी। जब हम हुकूमत
یہ ملا ملا اسی اور کے دیگر یا جب ملا ہم مقرر حکومت ملا اور دیگر کرپٹ عناصر پر تنقید کر سکتے ہیں، ان کی کرپشن کو بیان کر سکتے ہیں، تو عہدے دار کیوں اس سے مستثنا قرار مستثنا پاتے ہیں؟ مستثنا سوری. یا اس کا آخر یہ بھی انسان ہے، کوئی فرشتہ یا خدا تو نہیں. معذرت اور ادب کے ساتھ اسی قسم کی ڈھیل نے عہدے داروں کو خدا بنایا ہے، خدا بنا دیا ہے. وہ اپنی منمانی اور مرضی کرتے ہیں، ناانصافی پر مبنی فیصلے صادر کر رہے ہیں، اور ہر ظلم روا رکھتے ہیں جو انسانیت کے درجے سے بھی گرا ہوا ہے. میری ادب سے گزارش ہے کہ ایسے کرپٹ عہدے داروں کے خلاف کھلم کھلا اور سریعام بولنے کی اجازت دی جائے، تاکہ بدمعاشی کرنے والے عہدے داران کچھ شرم حیا کریں. انہیں بدنامی کا خوف ہو، یقیناً خوف خدا تو انہیں نہیں ہے. حقیقت تو یہ ہے کہ اس قسم کی ڈھیل دینے کا یہ نتیجہ ہے کہ آج ہر ملک میں بڑے عہدے دار اپنے عہدوں کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں. یہ ناجائز اطاعت کے نام پر انہوں نے احمدیوں کو غلام بنا رکھا ہے. اگلے خطوط میں ان کی نشاندہی کی جائے گی. فقط والسلام. شیخ صاحب بڑی سنسنی خیز باتیں ہیں یہ تو جناب. یہ آپ نے دوسرا پڑھا ہے نا، تو تیسرا اس کے ساتھ ہی پڑھیں گے یا آپ چاہ رہے ہیں کہ دوسرے آپ اس پہ کر لیں تبصرہ اور اس کے بعد تیسرے پہ آتے ہیں. سوری ایکسکیوز می. گزارش یہ ہے کہ یہ جیسے پہلا خط تھا، اسی طرح اس خاتون نے مطلب باقاعدہ طور پہ مرزا مسرور کو مطلب سلام دعا اور ان کی طویل عمری کے لیے دعا کرتے ہوئے یہ خط لکھا ہے. مطلب کم از کم انہیں یہ خیال ہونا چاہیے کہ جو شخص انہیں مخاطب کر رہا ہے وہ کسی تضحیق امیز لہجے میں نہیں، وہ اپنی پوری فرما برداری، اور یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی دکھاوے کا کوئی شخص ہے. ان کی احمدی ہیں اور وہ لکھ رہے ہیں اور اپنے دل سے اپنا دکھ درد بیان کر رہے ہیں. انہوں نے اپنے خطبے میں کہا تھا کہ آپ لوگ یہ نہ دیکھیں کہ جی عہدیدار کیا کر رہے ہیں. مطلب ان کو یہ بتایا تھا کہ بات سنو، عہدیدار جو بھی کر رہے ہیں یا جو کہہ رہے ہیں تو وہ میرے کہنے پہ کر رہے ہیں. تو آپ یہ نہ دیکھیں کہ ان کا اپنا رول کیا ہے، کردار کیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ میں نے انہیں کہا ہوا ہے اور وہ میرا کام کر رہے ہیں، اور آپ بھی انہی میں سے ہیں کہ کل کو آپ کو مطلب یہ ذمہ داری جو ہے آپ کے سپرد ہو سکتی ہے. تو اس طرح آپ اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر یہ خدمت کریں جماعت کی، نہ کہ ان کی حرکتوں کے. بہرحال میں قطعی طور پہ مسرور کے اس فلسفی کے ساتھ ایگری نہیں کروں گا. کہ سلسلہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ ان کو دبائے چلے جائیں صرف یہ کہتے ہوئے کہ جی دیکھیں آپ بات مان لیں، یہ آپ کے ابا بات کہہ رہے ہیں، یہ آپ کے دادا جان ہیں، یہ آپ سے بڑے ہیں، یہ ان کا رتبہ بڑا ہے، ان کی عمر بڑی ہے. نو، دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ آپ جب ایک کام کر رہے اس میں کسی کے حقوق کی تلفی تو نہیں ہو رہی، کسی کے حق تلفی تو نہیں ہو رہی، کسی کے ساتھ زیادتی تو نہیں ہو رہی. کیا آپ انصاف سے کام لے رہے ہیں؟ کہیں انصاف کا خون تو نہیں ہو رہا؟ یہ کہنا کہ جی چونکہ بڑے ہیں تو اس لیے بات مان لی جائے، یہ عہدے دار ہے تو مان لیا جائے، تو عہدے دار چاہے کچھ بھی کر رہا ہو. مسرور کو اس چیز کو سوچنا ہوگا، جیسا کہ انہوں نے آگے چل کے لکھا ہے انہوں نے کہ ان عہدے داروں نے ایک عام احمدی کی زندگی جیرن کر رکھی ہے. ان کی جان و مال، عزت و نفس کے ساتھ کھلواڑ کی جاتی ہے. وہ بڑا واضح طور پہ یہ چیز بیان کر رہی، جبکہ ان کی عزت، ان کے جان مال نفس کی حفاظت کی ذمہ داری اس گدی نشین پہ ہے. جب اس کو پتہ چلتا ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی غیر آ کے اگر آپ پہ کوئی حملہ آور ہوتا ہے تو ٹھیک ہے میں پھر اس وقت اٹھوں گا، لیکن اگر میرا عہدے دار یا میں آپ کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہوں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. نو مسرور میاں، یو ہیو ٹو اوپن یور آئیز، یو ہیو ٹو تھنک اباؤٹ اٹ. آپ کو سوچنا پڑے گا آپ کر کیا رہے ہو، کیا کہہ رہے ہو. آپ ان لوگوں کو صرف اس چیز کے نام پہ کہ آپ گدی نشین ہو، آپ مرزا غلام احمد کو کی نمائندگی کر رہے ہو تو جو جی میں آیا آپ کروا لو. یہ چیزیں ایسے نہیں ہیں. آپ کو اس کرپشن کو بھی روکنا ہوگا، آپ کو انصاف بھی مہیا کرنا ہوگا.
مقصد یہ ہے کہ جو انہوں نے آگے اور مزید آپ کو لکھا ہے کہ آخر یہ بھی انسان ہے، کوئی فرشتہ یا خدا تو نہیں کہ ان کو جو جی چاہے آپ ڈھیل دیتے چلے جائیں، جو جی میں آئے یہ کرتے چلے جائیں. یہ چیز تو ان کو اب وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ کو ایسا فورم مہیا کرنا پڑے گا، آپ کو ہمیں اجازت دینی پڑے گی، آپ کو ہمارے اوپر سے یہ پابندیاں ہٹانی پڑیں گی کہ ہم مطلب ان کے بارے میں کھل کے بات کر سکیں. آگے انہوں نے بڑی خوبصورت سی بات لکھی کہ آپ جو باتیں کرتے ہیں کہ جی مطلب دوسرے لوگوں کے لیے کہ حکومت پہ یا جس میں آپ انہوں نے کہا جی کہ چاہے ملا کا لفظ جو مطلب اس میں آتا ہے کہ بھئی ان پہ آپ کرپٹ جب مطلب مرزا مسرور خود مطلب کہ دوسروں پہ کھلم کھلا یہ باتیں کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جی یہ ظلم ہے، یہ چیز جو ہے ایسے نہیں ہونی چاہیے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم ملا کے بارے میں، حکومتوں کے بارے میں اور جو زیادتی کر ان کے بارے میں ہم تنقید کر سکتے ہیں تو سوال ان عہدیدار پہ کیوں نہیں کر سکتے؟ مطلب اس کا آپ کو ہمیں دینی ہوگی اجازت. میں یہاں پہ اس خاتون سے یہ کہوں گا کہ بیوی بات یہ ہے، یقین کیجئے کہ اس طرح کی جو حق کی بات ہوتی ہے یا اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں جب انسان نہ سمجھے تو پھر اس کو زبردستی لینا پڑتا ہے. پھر آپ کو اپنا حق جو ہے نا وہ اس طرح مانگ کر اگر نہیں ملتا تو آپ کو چھیننا پڑتا ہے. یہ آپ کو یہ کرنا پڑے گا. یہ کلٹ جو ہے یہ کبھی آپ کو اجازت نہیں دے گا، یہ بالکل آپ کو اجازت نہیں دے گا اور آپ کو یہ لینا پڑے گا. اور یہ جو طریقہ کار آپ نے اختیار کیا ہے یہ سب سے اچھا ہے، بالکل اسی طرح رہے. اور ہمیں امید ہے، میں یقین رکھتا ہوں کہ آپ کی بات سنی جائے گی اور آپ کو نہیں ہوگا تو پھر آپ کے پاس چارہ نہیں رہے گا. پھر آپ کے پاس سوائے اس کے کہ آپ ان کی بیعت کو توڑیں، آپ ان سے جان چھڑائیں، آپ ان کو انکار کریں کہ نہ کچھ چندہ دیتے ہیں نہ ہم آپ کی بات مانتے ہیں، تو پھر آپ کے پاس آخری حربہ وہ رہ جاتا ہے. جی شیخ صاحب اس میں ایک چیز یہ ہے کہ اس خط سے اور اب یہ جو لائن ہے کہ جب ہم حکومت، ملا اور دیگر کرپٹ عناصر پر تنقید کر سکتے ہیں، یہاں ایک چیز تو بڑی کلیئر صاف نظر آ رہی ہے، وہ یہ کہ یہاں ان خاتون نے حکومت لکھا لفظ، لیکن یقیناً یہ شیخ صاحب حکومتوں کی تنقید جو آپ نے کہا نا کیا کسی پہ کرنی ہے، یہ حکومت اس میں زیادہ تر ریاست پاکستان کے اوپر ہی ہوتی ہے. یہ جہاں کے کھا پی کے بڑے ہوئے ہیں، پل پلا کے جہاں سے باہر گئے ہیں، یہ ریاست پاکستان کے اوپر ہی جو ہے نا یہ گالم گلوچ اور اس طرح کی غلیظ حرکتیں یہ مسرور صاحب یہ کرتے رہتے ہیں معذرت کے ساتھ. اس میں اب دیکھیے کہ عام احمدیوں کو شیخ صاحب اس چیز کا بڑا اچھے سے احساس ہے کہ یہ مطلب وہ پھپھے کٹنی عورتوں کی طرح یہ 24 گھنٹے رونا اسی چیز کا روتے رہتے ہیں. اور یہ ہے ان کا مطلب انصاف کا لیول کہ جب آپ اپنے عہدیداران کو کر رہے ہیں، کو کرپشن کر رہے ہیں، اور بلکہ کو تھوڑی بہت کرپشن نہیں جو پچھلے دنوں ہم نے زیتون نیوز کے اوپر ان کو بتایا بھی ملینز کے اندر جناب خرد برد ہو رہی ہے، اس کے اوپر یہ خاموش ہے. تو ایک تو یہ چیز ہوگی. دوسرا یہ کہ میرے ذہن میں ایک اور بھی سوال آ رہا تھا کہ مانگ تو رہے ہیں فریڈم آف سپیچ، عام احمدی مانگ رہے ہیں، کیا مرزا مسرور صاحب کے اپنے ہاتھ میں اتنا ہے یہ گنجائش شیخ صاحب کہ وہ اپنے عہدیداران کو کھڑا کر سکیں؟ کیا پھر اس کے بعد یہ رہے گی ان کی یہ خلافت اگر یہ ان کو کٹہرے میں کھڑا کر دیتے ہیں؟ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے. جو جہاں تک تعلق ہے نا ان کے ہاتھ میں، تو ان کے ہاتھ میں تو ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ آیا ان کے ہاتھ میں اتنا مال ہے کہ اگر وہ تقسیم کرنا شروع کریں تو ان کے پیچھے کا خزانہ بھرا رہے، یا جو کچھ ہاتھ میں ہے ہتھیلی پہ ہے صرف وہی کچھ ہے کہ اگر وہ یہ دے دیتا ہے تو اس کی اپنی جیب خالی ہو جاتی ہے. بالکل آپ نے صحیح اس طرف اشارہ کیا کہ مسرور میاں اگر عہدیداروں کو دے دیتے ہیں تھوڑا سا بھی احتیاط، تو یہ خلافت جو کہ ہم ابھی آگے پروگرام کریں گے، یہ جو ہمارا پروگرام ابھی آگے آئے گا کہ خلافت کے امیدوار کون ہے، اگلا خلیفہ کون ہے، یہ چیز اس سے پتہ چلے گی کہ یہ شخص پھر یہ خلافت ان کے گھر سے نکل کے پھر کہیں اور چلی جائے گی، جو کہ یہ کسی قیمت پہ جانا نہیں دینا چاہتے. یہ اپنا کنٹرول اسی پہ رکھنا چاہ رہے ہیں ہر لحاظ سے. اسی وجہ سے یہ عہدیداروں کو، یہ جو اوپر کے ہیں سارے لوگ، ان کو مطلب کرپشن کی میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ اجازت دیتے ہیں، ان کی طرف سے یہ انہوں نے نظر ہٹائی ہوئی ہے، صرف نظر کیا ہوا ہے انہوں نے کہ ٹھیک ہے جی منہ موڑ لو اپنا، نہ دیکھو. کیونکہ یہ جو ابھی اس نے فیصلہ کیا ہے قادیان کے جتنے بھی کرپٹ لوگ تھے، اب
اگر یہ ان کو سزائیں دیتا ہے تو آپ کا کیا خیال ہے کہ جس کو یہ چاہے گا کہ خلیفہ بنے یا یہ جس کی کنونسنگ کرے گا وہ دیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. سو یہ جو حرکتیں ہیں، یہ جو چیزیں ہیں ان کی، یہ ان لوگوں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ مسرور جو ہے یا جو بھی خلیفہ ہے جو مرزا خاندان کے ہے، جو ایک بڑی لمبی لسٹ آگے آئے گی جو ان کی ریس چل رہی ہے، آپ حیران ہو جائیں گے جب میں وہ آپ کو نام دوں گا کہ ان میں سے باہر کا بندہ ہی کوئی نہیں ہے. سوری ایکسکیوز می. ساری خاندان کے اندر سے یہ سارا کچھ چل رہا ہے. جیسے مغلیہ شہزادوں کے اندر یہ اقتدار کے لیے سارا کچھ جنگ و جدل ہوا کرتا تھا، قتل و غارت ہوتی تھی، بھائی بھائی کو مارتا تھا. بین ہی یہ لوگ بھی اسی طرح ایک دوسرے کے سامنے آئے کھڑے ہیں. سو سلسلہ یہ ہے کہ یہ ان کی کرپشن کو طرف بالکل نہیں دیکھ رہا. اگر یہ دیکھے ایک قدم بھی جو تقاضا انصاف ہے اس کے مطابق اٹھائے تو آپ یہ دیکھ لیجئے گا کہ مرزا خاندان کی گرفت ختم، مرزا خاندان کا اقتدار ختم، مرزا خاندان جو ہے بالکل اسی عام احمدی کی طرح لائن میں لگ جائے گا، جو کہ ان کو قطعی طور پہ قبول نہیں ہے. یہ وجہ ہے. ٹھیک جی. تیسرے خط کے اوپر آ جاتے ہیں جی. اب اچھا جی، یہ رہا آپ کی اسکرین کے اوپر. ایک منٹ یہ بینر ہٹا دیں. ٹھیک ہے جی. ونس اگین بخدمت جناب سیدنا اور دعا وغیرہ کے بعد، پیارے آقا سیدی و مرشدی، جب ہم جماعت میں بڑھتی ہوئی کرپشن، اقربا پروری، جھوٹ، دجل، ناانصافی، غریبوں اور کمزوروں سے بدسلوکی دیکھتے ہیں تو دل خون کے آنسو روتا ہے. ہم کیسے ان سب چیزوں سے پہلو تہی کر سکتے ہیں اور یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو مرضی کرتے رہیں، ہم بس آنکھیں بند کر کے خود کو ہی بہتر کرنے کی کوشش جاری رکھیں. پیارے آقا، ایک مجرم کو اس کے جرم کی سزا دی جاتی ہے، نہ کہ اس کے جرائم پر پردہ ڈالا جاتا ہے تاکہ وہ مزید شیر ہو جائے. اس وقت جماعتی کرپٹ عہدیداروں کے اس قدر گھنونے جرائم ہیں کہ ان میں سے اکثر کو الٹا لٹکانے، سریعام پھانسی دینے کی سزا دی جانی چاہیے. پھانسی کی سزا دی جانی چاہیے. پھانسی کی سزا دی جانی چاہیے. ان میں سے اکثریت چوری، فراڈ، قتل، زنا جیسے جرائم میں ملوث ہیں. کیا یہ جرم جن پر کئی ایف آئی آر بھی کٹ چکی ہیں، کیا یہ مجرم جن پر کئی ایف آئی آر بھی کٹ چکی ہیں ہمارے نمائندے، عہدیدار یا ہماری رہنمائی کرنے والے کہلا سکتے ہیں؟ یہ سب جماعت کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں. انہوں نے جماعت کی ساکھ کو بری طرح متاثر کیا ہے. ان کے غلط فیصلوں اور بروقت مؤثر کارروائی نہ کرنے کی وجہ سے بہت سے معصوم احمدی اپنی جانیں قربان کر چکے ہیں. لاہور میں ہوئی شہادتیں ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. کیوں، کیسے جیسے سوالات جنم لیتے ہیں. ایک وقت میں جماعت کا نام تھا، عزت تھی، پہچان تھی. وہ سب ان بے غیرت عہدیداروں نے جن کے نام اگلے خط میں دیے جا رہے ہیں جماعت کی عزت دو کوڑی کی بھی نہیں رہنے دی. ان کے کرتوتوں کی وجہ سے اب مخلص احمدی چندے دینے سے کترا رہے ہیں، جماعت سے متنفر ہو رہے ہیں اور بعض تو مشکل ترین فیصلے کر کے اس جماعت کو ہی خیرباد کہہ رہے ہیں. پیارے آقا، جاں گھٹی جاتی ہے جیسے دل گھٹے بیمار کا. شور کیسا ہے تیرے کوچے میں، لے جلدی خبر، خون نہ ہو جائے کسی دیوانہ مجنوں وار کا. عہدیداروں کے نام اگلے خط میں مینشن کیے جا رہے ہیں تاکہ انہیں فوری ان کے عہدوں سے ہٹا کر قرار واقعی سزا دی جائے تاکہ جماعت کی گرتی ہوئی ساکھ کو بحال کیا جائے. فقط والسلام، ایک مخلص احمدی. جی تھینک یو فاروق، تھینک یو سو مچ. یہ جو خط ہے یہ اب آہستہ آہستہ اس طرف بڑھ رہا ہے جبکہ انہوں نے اس میں اشارہ کر دیا کہ اگلے مطلب خط میں باقاعدہ طور پہ نام بھی وہ جو ہے منشن کر دوں گی. اب اس چیز کو دیکھتے ہوئے سوری ایکسکیوز می، میرا گلا آج تھوڑا سا کچھ خراب ہے، کہ وہ اب یہ جو ہے نا، ان الفاظ کو عام نہ لیجئے. ان کو یہ کسی کو بھی مسرور یا عہدیداروں کو نا اس سے یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ لفظ، ان لفظوں کے پیچھے بہت کچھ آ رہا ہے. آپ تھوڑا سے جیسے وہ لکھتی ہیں نا، جب ہم
जमात में बढ़ती हुई करप्शन, अकरबा परवरी, झूठ, दजल, नाइंसाफी, गरीबों और कमजोरों से बदसलूकी देखते हैं तो दिल खून के आंसू रोता है। अब अंदाजा कर लें कि ये जो कल्ट है अब मैं मसरूर को कहूंगा कि मसरूर मियाँ, जब आप अपनी किसी भी तकरीर के अंदर, किसी भी तकरीब के अंदर इवन, या अपने खुतबा जुमा में जब मुसलमानों के ऊपर, पाकिस्तान के लोगों के ऊपर जब आप ये बात करते हो कि वहां पे करप्शन है, वहां पे झूठ है, दजल है, नाइंसाफी है, जुल्म है, बदसलूकी है, वो सारे अल्फाज इस खातून ने इसमें लिख दिए हैं कि वो आपके यहाँ पाए जाते हैं। आप में और जिन पे आप तनकीद करते हो फर्क क्या रह गया? मेरा आपसे सिंपल सा सवाल है कि फर्क क्या रह गया? कि आप कोई दूध के धुले हुए तो ना हुए, आप कहां हैं? यही तमाम वो चीज, यही वो सारी बातें जो आप दूसरों के अंदर ये निकालते हैं, नकाइस जो है उनके बताते हैं। आज मतलब आई सैल्यूट टू दिस लेडी कि इन्होंने आज आपके मुंह के ऊपर ये चीजें रख दी हैं कि ये ले मिर्जा मसरूर के हमारे अंदर ये क्या है। वो आप ही की एक जिसने बैत की हुई है, वो आपकी ही एक मुखलिसा अहमदी है जो ये लिख रही है। मैं एक चीज और यहाँ पे कह दूं मैंने अभी उस खातून से इजाजत नहीं ली, लेकिन मुझे इतना यकीन है और है चूंकि आपकी भी मसरूर मियाँ मुझे कमजोरी और आपकी बुजदिली का मुझे पूरी तरह से एहसास है और मैं जानता हूं कि आप कितने बुजदिल हैं कि अगर आप समझते हैं कि ये खत जो है ये किसी अहमदी खातून ने नहीं लिखा तो यकीन कीजिए, आइए अपनी खिलाफत को दाव पे लगाइए और मैं इस खातून को आपके सामने कर दूंगा। करें इस बात को। ये एक अहमदी बड़ी मुखलिसा, और आप सोच भी नहीं सकते कि आपने जिन लोगों को इस दीन की खिदमत के नाम पे रखा हुआ है उन्हीं में से ये एक है, और अभी तक इन्होंने आपकी बात नहीं तोड़ी। आप करें इस चीज के ऊपर, अपनी लगाएं खिलाफत को दाव के ऊपर, और मैं आपको देता हूं कि ये खातून जो है वो कोई आम खातून नहीं है। ये भी मैं बात बता दूं आपको, मसरूर मियाँ, ये आपके लिए सोचने का मुकाम है। ये चीज आपको देखनी होगी वो जो कह रही हैं। आगे चल के मजीद वो आपको लिख रही हैं कि प्यारे आका, एक मुजरिम को उसके जुर्म की सजा दी जाती है। जाहिर है जब एक मुजरिम है उससे जुर्म सरजद हुआ है और शवाहद सामने है तो उसको सजा मिलनी है, ना कि उसकी जनाह पे पर्दा डाला जाता है। आप बड़े आराम से कह देते हैं जी इस्तग़फ़ार करके जाओ, छुट्टी कर लो। कुछ शर्म, कुछ हया होनी चाहिए, आपको कुछ ख्याल होना, आपको पता होना चाहिए इंसाफ किसे कहते हैं। क्या ये इंसाफ है कि लोगों के पैसे, लोगों का माल, लोगों की जान माल दाव पे लगा के आप उनसे कह रहे हैं जी आप इस्तग़फ़ार कर लें? ये कौन सी शरीयत है? ये कौन सा कानून है? कहां से लेके आए हैं आप? ये आपके लिए आपको सोचना पड़ेगा। आगे चल के देखिए वो क्या लिखती हैं। वो कहती हैं जमाती करप्ट ओहदेदार के इस कदर घिनौने जुराइम हैं कि इनमें से अक्सर को उल्टा लटकाने सरेआम फांसी दी जानी चाहिए। मकसद ये है कि ये ऐसे नहीं है जिसके लिए आपको शवाहद ढूंढने पड़ेंगे, आपको सबूत लाने पड़ेंगे। वो कह रही हैं कि ऐसी इनके जुराइम हैं कि वो उनके मुंह बोलते हुए सबूत वो खुद हैं, और उनमें से वो बता रही हैं कि क्या हैं। कहती हैं चोरी है, फ्रॉड है, कत्ल है, जना है। अब आप ये बताएं कि वो सोसाइटी जिसके अंदर चोरी, फ्रॉड, कत्ल और जना जैसे जुराइम हों, वो सोसाइटी किस तरह से अपने आप को कह सकती है कि हम बड़ी एक नेक और पाक और साफ सोसाइटी, या हमने जी इंसाफ को मलहूज़ खातर रखा हुआ है। अब आप बड़े आसानी से कह सकते हैं कि जी मैं जिस मुल्क में ठहर रहा हूँ, यूके के अंदर या अमेरिका या कनाडा या जर्मनी, दूसरे ममालिक ले लें, तो क्या इन मुल्कों में चोरी नहीं होती, फ्रॉड नहीं होते, कत्ल नहीं होते, ज़िना नहीं होते?
مسرور میاں بالکل ہوتے ہیں، لیکن کم از کم ان کی عدالتیں جو ہیں وہ انصاف کا قتل نہیں کرتی، وہ انصاف کا خون نہیں کرتی. اور آپ جب ایسے معاشروں کو ایک حرامی معاشرہ، ایک شرابی معاشرہ، ایک زانی معاشرہ قرار دیتے ہیں، ایک غیر اسلامی معاشرہ قرار دیتے ہیں، تو کیا ہی خوب ہوگا کہ اگلے جمعے کے اندر اگر آپ خطبہ دیتے ہوئے اپنے اس کلٹ کے لوگوں کی اس جماعت کو بالکل انہی الفاظ سے نواز دیجئے اور کہیں کہ میں ان کا سربراہ ہوں. مسرور میاں یقین کریں اس خاتون نے آپ کے پلے کچھ نہیں رہنے دیا. اس نے وہ آپ کو آئینہ دکھایا ہے جو آج تک کسی نے نہیں دکھایا. آپ اس کو دیکھیں کریں. میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ اپنی خلافت کو داؤ پہ لگاتے ہیں، جیسا کہ آپ نے اپنے لوگوں کے ذریعے یہ کہلوایا ہے کہ یہ جی خط کسی کے نہیں، یہ خط آپ کے خود لکھے ہوئے ہیں، تو میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں کہ میں اس خاتون کو، اور یہ نہیں ہوگا کہ میں اپنے کو گھر کی خاتون لے آؤں گا یا کوئی کرائے کی خاتون لے آؤں گا. یہ ذہن میں رکھیں میرے گھر کی بھی تمام خواتین جو ہے نا وہ آپ کی بیعت میں ہیں، اور کرائے پہ کوئی آئے گی تو آپ کو صاف پتہ چل جائے گا. یہ ایسی خاتون ہے جس سے آپ کو فوری طور پر بے ہوشی کا دورہ پڑے گا، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ آپ کہیں گے میں تو جانتا ہوں ان کو، مجھے تو ایسے مخلص ہے. یقین کیجئے یہ صرف اسی شکل میں ہوگا. میں اس خاتون کو بھی تھوڑا سا یقین دلا دوں کہ اگر مسرور میاں آپ انکار کرو گے، آپ اپنی خلافت کو داؤ پہ لگاؤ گے، میں اس خاتون کو آپ کے سامنے کر دوں گا. کرو ہمت، آؤ. آپ کے دن گئے، آپ کا کام ہو چکا، اب بستر سمیٹ لیجئے. مسرور میاں یہ خطوط آپ کے کلٹ کو بہا لے جائیں گے، آپ کے کلٹ کے لیے سونامی ثابت ہوں گے، یقین کریں. آگے وہ لکھتی ہیں یہ خاتون کہ جی بہت سے معصوم احمدی جو ہیں وہ اپنی جانیں قربان کر چکے ہیں. بالکل ٹھیک ہے ان کا یہ کہنا، معصوم احمدی اور قربان اور شہادتیں، بالکل ان کا حق ہے کہ وہ اپنے لیے یہ الفاظ استعمال کریں. یہ سارا کچھ جو ہے بالکل ان کو پورا پورا حق ہے کہ وہ کریں، چاہے کوئی دوسرا مانے یا نہ مانے. اب وہ مطلب اس جگہ پہ پہنچ چکی ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ مطلب جیسے انسان کہتا ہے نا کہ بس میرا یہ آخری سانس ہے، میں کیا کروں، اس کے بعد میرے پاس چارہ نہیں ہے، میں اب یا تو ادھر چلی جاؤں یا ادھر ہو جائے میرا کام، یا میری جان نکل جائے یا میرا مسئلہ حل ہو جائے، مجھے صحت ہو جائے. مطلب اس لیول پہ آ چکی ہیں. اور اس میں انہوں نے وہ جو چیز دی ہے کہ اگلے خطوط کے اندر یقین کریں کچھ میں پیچھے بیان بھی کر گیا ہوا ہوں، لیکن جو تفصیل کے ساتھ انہوں نے لکھا ہے یہ جب ہم اگلے خط پڑھیں گے تو اس میں آپ کو بتائیں گے کہ کون سا آپ کا عہدیدار اور کس کس عہدے پہ وہ شخص ہے اور کیا کیا ان کے مطلب کوائف ہیں، اور انہوں نے کیا کیا ظلم کیے ہوئے ہیں، اور کس طرح سے یہ سارا سلسلہ ہے. یہ بالکل تفصیل سے اور کھلے مطلب نام جو ہوں گے بالکل صاف لیے جائیں گے. اگر کوئی ہمیں چیلنج کرنا چاہتا ہے، یہ یا کٹ چیلنج کرنا چاہتا ہے، میں اسے ریکویسٹ کرتا ہوں فار گاڈ سیک ان خطوط کو چیلنج کر لیجئے، ہمیں چیلنج کر لیجئے. ہم اپنا سارا ڈیٹا ہر چیز آپ کے سامنے رکھ دیں گے، آپ کے سامنے وہ شیشہ جو آئینہ جو ہے رکھ دیں گے کہ یہ چیز ہے، اور اسی دن آپ کے کلٹ کا اختتام ہوگا. کم آن ڈو اٹ، یو آر موسٹ ویلکم، جیسے انگلش میں کہتے ہیں بی مائی گیسٹ. آئیں. تھینک یو فاروق. جزاک اللہ شیخ صاحب، بہت شکریہ. دوستو یہ کچھ خطوط تھے جو ہم نے آپ کو دکھائے. یہ سلسلہ آگے جاری رہے گا. چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر کے آل کے اوپر کر لیجیے نوٹیفیکیشن کو، تاکہ نیکسٹ ٹائم جب ہم لائیو آئیں آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے کہ آپ کے دوست، آپ کے جاننے والے
जिन तक ये मालूमात आपको लगता है कि पहुंचना ज़रूरी है, हमने अपना काम कर दिया, हमने यहाँ तक पहुंचा दी, आगे अब आप लोगों का काम है, इसको लाजमी तौर पे शेयर किया करें। ये स्ट्रीम फेसबुक के ऊपर भी चल रही है, हमारा पेज है ज़ैतून एफएम, आप सर्च करें। ज़ैतून एफएम ऑफिशियल ग्रुप के नाम से एक फेसबुक के ऊपर ग्रुप भी है हमारा, तो उसके अंदर भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा ट्विटर के ऊपर आप हमें फॉलो कर सकते हैं @ज़ैतून एफएम। पहले कॉलर हमारे साथ हसीब ख्वाजा एडवोकेट साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह ख्वाजा साहब। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब, अस्सलाम वालेकुम फारूक साहब। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम कैसे हैं अस्सलाम। ख्वाजा साहब, आपकी तबीयत कैसी है आपकी? अल्लाह का शुक्र है, मैं इस वक्त डबल कोविड पॉजिटिव हो गया हूँ। अल्लाह मेरे को ओह दूसरा अटैक हो गया फिर से, तो अल्लाह बस दुआ करें कि अल्लाह ताला ये सेहत याबी की तरफ अल्लाह लेके जाए। अल्लाह ताला आपको सेहत दे। आमीन। शेख साहब, आज आपने जो है बड़ी सनसनी खेज किस्म की स्ट्रीम की है, और वो क्या कहते हैं उसमें सस्पेंस जो है इतना ज्यादा हो गया है। मेरा एक मशवरा है छोटा सा, ये अगली स्ट्रीम के लिए, और ये मशवरा जो है ना कानूनी किस्म का मशवरा है अगली स्ट्रीम के लिए, कि जिसके अंदर नामों का डिस्क्लोजर होगा, उसके अंदर बहुत एहतियात से, शेख साहब मुझे नीडलेस टू से, लेकिन बड़ी एहतियात से चलना पड़ेगा कि ये उस तरफ से फिर रिटेलिएशन भी आएगा उसी नोयत का, आप तो बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। जी जी, और मेरे साथ अभी से हो रहा है, मतलब मैंने इसीलिए ये चीज को मेंशन भी इशारतन किया इसमें। जी वही मेरे जहन में था, लेकिन फिर ये इसकी लीगल रिपरकशंस भी हैं शेख साहब, तो उनको भी जरा मद्देनजर रखें। जरूर, इसकी नामों को रखते हैं तो उसको बड़ा रखना है, क्योंकि डिफेमेशन लॉज जो है वो तो अब पूरी दुनिया के अंदर ही मौजूद है। हाँ जी, तो बिल्कुल उनको भी रखना है। तो बस ये मेरा थोड़ा सा इनपुट था। और मैं आजकल असल में अभी कोरोना में हूँ, तो मैं कुछ चीजें ऐसी देख रहा था। एक होते थे फजल अहमद साहब, जो आपके खिलाफ जिन्होंने वीडियोस बनाना शुरू की, जो तो मैं मद्रासी बाबा उन्हें कहते थे हम। जी हाँ, बिल्कुल वही। तो उनको देखते हुए मुझे एहसास ये हुआ, 2-3 वीडियो देखे कि जो अभी जो करंट आपसे जो कहा जाता है कि जनाब हाजिर हो जाए, ये हमारे 13 सवालों के जवाब दें, हमारे सामने आके जवाब दें, तो वो भी तो यही करते थे। उनका भी तो काम यही था, वो आपको मुस्तकिल बुलाते थे कि आ जाओ भाई, बताओ ये सवालों के जवाब मेरे पास आके मुझे दो। तो मैं ख्वाजा साहब यहाँ आपसे ना एक अर्ज कर दूं, गो के ये उनको भी थोड़ा सा इशारा मिल जाएगा, तो मतलब मिले मुझे इस चीजों से कोई नहीं, मैं तो ये चाह रहा हूं कि ये मेन स्ट्रीम मीडिया में ये बात आ जाए यहाँ पे। और मुझे कनाडा से बाहर भी आप जैसे मेहरबानों ने मतलब इस चीज के बारे में पूरी ऑफर की है कि जी अगर कोई बात आपके ऊपर होती है तो हम मतलब आपकी तरफ से मतलब पेश होने को तैयार है, कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन यहाँ पे मैं उनका शुक्रिया अदा करते हुए ये अर्ज करता चला जाऊं कि देखिए गुजारिश ये है कि ये मेरी कोई जाती जंग नहीं है, ये मेरी कोई जाती लड़ाई नहीं है। मैं एक कॉज के लिए, मेरा एक मिशन है और मैं उसके लिए ये सारा काम कर रहा हूँ। अगर मिसाल के तौर पे मैं इस काबिल ना भी रहूं कि मैं इससे लड़ सकूं, लेकिन इतना मैं मवाद आप लोगों को दिए जा रहा हूं कि आप इसके ऊपर अपना पूरा कारवां चला सकते हैं, ये जो चीज है। सो ये मैं एक थोड़ी सी बात करना चाह रहा था। जी ठीक, जज़ाकल्लाह शेख साहब, जज़ाकल्लाह ख्वाजा साहब, बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ है नवीद साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नवीद साहब। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे शेख साहब ये पूछना था कि बड़ी हैरानगी की बात है, ये जो लेटर्स आप दिखा रहे हैं, ये वापस तस्दीक कीजिएगा, ये ओपन लेटर उन्होंने लिखा है ना, यानी ओपन लेटर है। इसका मतलब ये हुआ कि एक मुखलिस अहमदी खातून अब इस नौयत पे बात पहुंच चुकी है कि तमाम अहमदी इदारे जो हैं उनके अंदर रसाई जो है वो अब नामुमकिन हो चुकी है। अब वो इतनी, वरना तो वो कम से कम पॉइंट आउट करती कि ये चीज नहीं हो रही, बाकी चीजें हो रही है। आपने जो ये आखिरी लेटर पढ़ के दिखाया है, इससे अंदाजा ये हो रहा है कि अहमदियों के लिए तमाम दरवाजे बंद हो चुके हैं। क्या ये सही समझाऊं मैं? जरा इस पे थोड़ा सा बताइए।
آپ بہت حد تک صحیح سمجھے ہیں. میں بالکل کا لفظ تو استعمال نہیں کروں گا، لیکن بہت حد تک آپ صحیح سمجھے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک انسان جب کسی تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے نا، تو اس کی جو آہ و بقا ہوتی ہے، اس کی آواز اتنی بلند نہیں ہوتی، وہ گھر کی چار دیواری کے اندر رہتی ہے. لیکن بعض اوقات تکلیف اتنی بڑھ جاتی ہے کہ گلی محلے کے یا ہمسائے لوگ بھی سننا شروع کر دیتے ہیں، تو وہ بھی کنسرن ہو جاتے ہیں کہ کیا بات ہے، خیریت ہے، آپ کے گھر سے آوازیں آ رہی تھی. جس نے اتنی ہمت کی ہے، جس نے اتنا کچھ کیا ہے، آپ یہ سوچ لیں کہ انہوں نے کتنی مطلب محنت کی ہوگی، کتنا اپنے آپ کو ذلیل کیا ہوگا. ہم سوری مجھے یہ لفظ یوز کرنے پڑ رہے کہ وہ ان اداروں کے پاس، ان اعلی حضرت یہ جو گدی نشین ہیں کلٹ کے، ان کے پاس لیکن ان کی رسائی نہیں ہو سکی، اور انہیں آخر مجبور ہو کے یہ قدم اٹھانا پڑا. اور کھلا خط انہوں نے اس لیے کہ یہ نہیں ہے کہ انہوں نے صرف مجھے لکھ دیا کہ میری ثواب دید پہ دے دیا. انہوں نے کہا کہ یہ میرے مسائل ہیں، یہ سب کے سامنے اب اس سے اوپن ہو جانا چاہیے. انہوں نے مطلب جو سارا کچھ، اب میں نیچے ان کے نام پہ نہیں جاؤں گا کہ وہ ان کا اصل ہے یا ان کا یہ کلمی نام ہے یا کیا ہے، اس چیز پہ میں نہیں جاتا. لیکن جو میں نے کہا ہے کہ اگر یہ چیلنج کر دیتے ہیں، یہ خلیفہ صاحب اپنی خلافت کو داؤ پہ لگا لیتے ہیں، تو کہیں تو وہ ٹھیک ہے، خاتون سامنے آ جائے گی اور ان کی آنکھیں پھٹ جائیں گی جب یہ دیکھیں گے کہ یہ کوئی عام خاتون نہیں ہے کہ بھئی انجانے میں کوئی کسی کی دیہات گاؤں سے اٹھا لائے. نو، اس کو میجورٹی آف احمدیہ اس خاتون کو جانتی ہوگی. یہ شیخ صاحب ایک چیز اور پوچھنی تھی آپ سے کہ ایک بہت بڑا سوال ان خاتون نے یہ اٹھا دیا ہے کہ احمدی لوگوں کا ایک چیز کا میں بھی مترف تھا کہ ان کے پاس ایک نظام ہے، ایک سسٹم ہے، اور وہ سسٹم کے اوپر مختلف عہدیدار ہیں جس کو وہ بڑی خوبصورتی سے چلاتے ہیں. انہوں نے اس کو بھی چیلنج کر دیا ہے، یعنی اب وہ سسٹم جس کے ہم مترف تھے وہ بھی چیلنج ہو گیا، اور کرپشن جو یہ کہتے تھے ہماری خدائی جماعت ہے اور ہم ویسے نہیں ہیں، ہم مختلف ہیں، وہ مختلف والی بات بھی ختم کر دی انہوں نے. دیکھیں نا، میں وہی کہہ رہا ہوں کہ میں نے آپ کو اس کی ایک چھوٹی سی مثال تشبیہتاً، جو اب میرے پہ بھی چونکہ وہ چیز ہے استارہ کے رنگ میں میں نے بات کی ہے کہ ایک آہ و فغاں ہوتی ہے کہ گھر کے اندر، لیکن وہ کمرے تک محدود ہوتی ہے. پھر وہ یہ کرتی ہے کہ دوسروں ساتھ میں گھر والوں کو پتہ چلتا، پھر وہ گھر کی دیوار کلانگ لیتی ہے. مطلب اب وہ سب حدیں پار کر چکے ہوئے ہیں، وہ سارا جو کچھ بھی ہے. اب آگے جو اس نے نام تک دے دیے، اس مطلب ڈپارٹمنٹس دے دیے، ان کے نام دے دیے، اور انہوں نے جو کچھ کیا ہوا، آئندہ آنے والی سیریز میں وہ چیزیں آئیں گی ساری. جی شکریہ شیخ صاحب. اے جی بٹ صاحب، السلام علیکم رحمۃ اللہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. عامر بھائی اور فاروق بھائی اور شیخ صاحب السلام علیکم. میں ایکچولی آج ایک کامنٹ ہی کروں گا اور کوئی سوال نہیں ہے میرا. میں اسٹریم میں میرا خیال مڈ میں شامل ہوں، تو جو میں نے سنا اور جو دیکھا اٹس ریئلی ایکسکلوسیو. اور جس طرح ماشاءاللہ شیخ صاحب آپ ذکر کر رہے ہیں کہ یہ کوئی عام احمدی خاتون نہیں ہے، ظاہر ہے اس کو خلیفہ بھی جانتے ہوں گے، تو یہ تو مطلب ایک بہت ہی بڑا قسم کا بیکلیش ہے ان کے لیے، خلیفہ صاحب کے لیے. میں تمام آپ کے توسط سے اپنے احمدی دوستوں کو یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں، اگر شیخ صاحب اتنی اتھینٹسٹی کے ساتھ ایک بات کر رہے ہیں تو وہ کس حد تک سچ ہے یہ آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں، اور ان چیزوں پہ غور کریں. اور خاص طور پہ میں اس بہن کو جو ہے نا جس نے اتنی بڑی ہمت کی، اس کو میں سلام پیش کرتا ہوں. اور دوسرا میرا کامنٹ یہ ہے کہ دیکھیں، جو مناظرے، یعنی فاروق اور عامر بھائی، میں سن رہا تھا کہ بھائی وہ کل کوئی ہوا مناظرہ جس میں بات کہے گی کہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہوگی جس نے یہ کرنا وہ چلا جائے. یہ دیکھیں، یہ آپ کی بات 200%، یعنی آپ
500 بلکہ میں کہتا ہوں کہ 1000 مناظرے کر لیں، 5000 گھنٹوں کے مناظرے کر لیں، ان سے اتنا فرق پڑنے والا نہیں ہے جتنا یہ 20-25 منٹ آدھے گھنٹے کا 1 گھنٹے کا پروگرام ہے، جس سے یعنی جو ہمارے احمدی دوست ہیں ان تک جو پیغام پہنچے گا. آئی تھنک دس از دا بیسٹ وے. اور اللہ تعالیٰ شیخ صاحب آپ کو ہمت دے. اور مجھے واقعی یہ چیز جان کے اور یہ سن کے اور یہ سارا کچھ دیکھ کے بڑی حیرانگی ہو رہی ہے کہ اس طرح ہو رہا ہے، یعنی کہ اس کلٹ کے اندر یہ حالات ہیں، اتنے ظلم اور اتنے جبر، اور پھر بھی معصوم لوگ لگے ہوئے ہیں. بہرحال فاروق بھائی تھینک یو، شیخ صاحب تھینک یو. میرا اتنا ہی کمنٹ تھا، آج کوئی سوال نہیں تھا. بٹ صاحب آپ کے اس سے آپ میری بات باقی بھی سننے والے سنیں. میں لاسٹ عرض کر دوں اگر اور کوئی کالر نہیں ہے. دیکھیں یہ کلٹ کیا کچھ کرتا ہے، میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں، میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں اس چیز کو. مطلب میرے اپنے خاندان کے ساتھ، میرے خاندان کی بچیوں کے ساتھ یہ بات متعلقہ ہے کہ یہ اتنے ظالم ہیں، یہ لوگ اتنے ظالم یہ لوگ ہیں کہ دنیا میں کہاں جو مطلب ہینڈی کیپ بچے پیدا نہیں ہوتے، ذہنی طور پہ معذور بچے پیدا نہیں ہوتے، فزیکلی معذور بچے پیدا نہیں ہوتے. بلکہ دور نہ جائیں، مرزا طاہر کی ایک نواسی اسی طرح سے ہے، مرزا محمود کے بچے ایسے تھے. اب آپ ان کے مطلب علاج کی بجائے ان کے ساتھ اس طرح کی زیادتیاں کرنی شروع کر دیں. جی ہم ان کو محفوظ رکھنے کے لیے مطلب فزیکلی ان کے سرجریز اس طرح کی کروا دیں کہ جی ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو جائے، اور وہ پھر اگر ہو جائے تو یہ بدنامی آپ علاج نہیں کروا رہے اس بچی کا، آپ اس بچی کے ساتھ یہ جاتے. یہ مطلب میرے گھر کی بات ہے، اور اس بچی کا باپ جو ہے مسرور کا دوست ہے. ان کی اس فیڈرل کیبنٹ کا ایک وزیر ناظر ہے، حاضر ناظر ہے ابھی تک. یہ کلٹ اتنا ظالم ہے، اور وہ جو ماننے والے ہیں وہ اتنے بے حس اور اندھے جاہل ہیں وہ کہ ان میں اور ان پنڈتوں کو کہ جو اپنی بیٹیوں کو اپنے بچوں کو بتوں کے آگے لا کے قتل کر دیا کرتے تھے قربانی کے نام پر، ان میں اور ان میں کوئی فرق نہیں. یقین کیجئے میں عرض کر رہا ہوں، کاش کہ یہ سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے جو یہ رد قادیانیت کا کہتے ہیں ہم کام کرتے ہیں، مطلب 150 سال ہو گیا یہ خاتم کی تے اور زیر اور زبر کو نہیں ختم کر سکے. 150 سال ہو گیا یہ مرزا غلام احمد کی سچائی کو نہیں ثابت کر سکے. آپ ان پہ یہ بحث کرتے، آپ ان لوگوں کے اندر جو پھنسے ہوئے ہیں، جیسا کہ خواجہ صاحب نے بات کی تھی، خواجہ حسیب صاحب، کہ ان لوگوں کی رسائی کے لیے کیوں نہیں کچھ کرتے، ان کو کیوں نہیں بتاتے کہ ہاں ہم آپ کے ساتھ کھڑے، ان کے سامنے اپنی کریڈیبلٹی ایسی کیوں اسٹیبلش نہیں کرتے آپ کے لوگ آپ پہ بھروسہ کر سکیں. جو ایک خاتون سامنے آئی ہے یا ایک بندہ آیا ہے، اگر آپ 10 لوگ ایسے ہوتے تو آج 10 لوگ کھڑے ہوتے، ہر ایک کے ساتھ کوئی ایک ایک کھڑا. ایک بندے کو یہ کام نہ کرنا پڑتا. آپ لوگ لے کے کتابیں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، کھولے آجو جی ہم یہ کر رہے ہیں، جی مناظرہ کر رہے ہیں، جیسے آپ نبی صاحب نے بات کی بالکل صحیح. ان سے کیا ہوگا؟ یہ باتیں ہو چکی، یہ 150 سال سے یہ کام ہو رہا ہے. ہم سے بہتر علماء جو تھے، جو دین کا علم رکھتے تھے، وہ سارا کچھ کر گئے. آج ان لوگوں کو اس سے رسائی دلانا مقصود ہے. اللہ کرے کہ آپ کے دل میں میری بات اتر جائے اور ہم
इस रास्ते पे काम करें। आप लोग जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह शेख साहब। उमर खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको लेंगे और उसके बाद फिर मैं करता हूँ। जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उमर भाई। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है उमर? बिल्कुल ठीक है सर, आप सुनाएं। बिल्कुल ठीक है, वेरी गुड। शेख साहब आपसे आई एम गोइंग टू पुट यू ऑन द स्पॉट, क्योंकि अभी हमारे किसी कादियानी कॉलर ने तो कॉल की नहीं, तो मैं आपसे पूछता हूँ कि आपने अपने 50 साल दौरान कादियानियत के अंदर कितने खत लिखे हैं हुजूर को? मतलब इस किस्म के खत या फर्मा बरदारी के खत? चले ठीक है, अगर आप फर्मा बरदारी के कोई नंबर दे सकते हैं और इस किस्म के खत अगर आप बता सकते हैं तो आपने कितने लिखे? देखें यार काश के किसी दिन वो जो सवाल जवाब इंटरव्यू हो रहा है उसमें करें तो फिर मजा भी आए, लेकिन बहरहाल बता देता हूँ कि मैंने एक खत लिखा था मिर्जा नासिर को, ये गालबन 1960 लेट 60s की बात है। उसमें उन्होंने एक वक्फे आर्जी की तहरीक की थी, तो उसमें मैंने अपने आप को पेश किया था और मैं रहीम यार खान वक्फे आर्जी पे गया था। एक खत मेरा वो था। उसके बाद मेरे 3 या 4 खत हैं जो मैंने 1994 से लेकर 1997 तक के, यहाँ पे मैंने कनाडा के अंदर मतलब मिर्ज़ा ताहिर अहमद को ख़त लिखे थे कि जी यहाँ पे डाइवोर्स रेट बढ़ रहा है और ये वो इस तरह की कुछ चीज़ों की निशानदही की थी। तो उसके जवाब में उन्होंने मेरी ऐसी की तैसी की थी कि तुम कौन से लगे हुए हो ये वो फैसले करने के लिए और देखने दिखाने के लिए, मतलब तुम्हें क्या पता है ये। उसके बाद एक ख़त मैंने मिर्ज़ा रफ़ी अहमद को लिखा था और रफ़ी अहमद ने भी मुझे जो जवाब दिया था वो क्या बात थी, और एक फ़िक्रा उसका ये है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद के बारे में कि वो जब भी बोला खुदा के बुलाए बोला। मैंने कहा ये भी बेड़ा गर्क है। उसके बाद 97 में जब मैंने जमात को छोड़ा तो मैंने मतलब उस वक़्त इस नाइंसाफ़ी के ऊपर, मतलब कि भाई ये नाइंसाफ़ी है कि आपने मतलब बजाय कि जो मैं कह रहा हूँ कि जी इस झूठ नहीं बोलना चाहिए, और अमीर साहब ने जो नसीम मेहदी था उसने झूठ बोला, तो आप उस पर इंक्वायरी करते, आप उस पर मतलब उससे मुझसे स्टेटमेंट लेते और बग़ैर मतलब किसी चीज़ के आपने फैसला सादर मतलब कि जी कर दिया कि जी माफ़ी मांग लो नहीं तो इखराज हो जाएगा। तो जिस पर मैंने मतलब खुद जमात को छोड़ने को तरजीह दी थी कि इससे पहले कि आप करें, आपको कुछ शर्म या होनी चाहिए, आपने क्या कर। तो ये मैंने गुस्से में, सो ये 3-4 मेरे खाते हैं टोटल 50 साल। गुड, थैंक यू। और कुछ अंदाजा है आपको? वैसे तो जो नॉर्मल कादियानी हैं वो तो अपने हुजूर के लिए खत लिखते रहते हैं दुआओं के लिए। हाँ नहीं, ये एक मेरा मसला कि मैं मतलब इन चीज़ों के चक्करों में मतलब अच्छा मज़े की बात, टू बी ऑनेस्ट मेरे बारे में शुरू से ही ये चीज़ है, बल्कि ये इनके बड़े-बड़े जो मिशनरीज़ हैं वो इस चीज़ को जानते हैं, जो मेरे शहर में रह के गए हुए हैं। बाज़ तो इस दुनिया से चले गए, लेकिन बाज़ जो है वो यही कहते थे कि जब सब जगह दुआ हो रही होती थी तो वो सब कहते थे कि ये बंदा बगैर हाथ उठाए खड़ा, मतलब वैसे का वैसे ही है। मैं इन दुआओं पे नहीं यकीन करता था कभी भी। अच्छा, तो आपके अंदाजे में इस किस्म के जो खतूत मिर्जा लतीफ़े के पास जा रहे हैं वो तादाद में कितने होंगे? यू नो, once a week, twice a week, 4-5 times? ये मैं आपसे अर्ज करूं कि ये अगर हजारों की तादाद में भी हो तो इसमें कोई मुबालगा नहीं होगा। अच्छा। उसकी वजह है कि पेरेंट्स मजबूर करते हैं अपने बच्चों को, मतलब जैसे कि हमें भी किया जाता था, लेकिन उस वक्त हमारे माँ बाप बेचारे सीधे साधे, मैं 50-60s की बात कर रहा हूँ कि वो तो हाँ जी अम्मा जी डाल दिया, अच्छा बल लिख देता हूँ, मतलब वो बात कर दी तो वो चली गई, हो गया। लेकिन आजकल तो मसला कोई नहीं है,
آج کل تو سارا کچھ ہے, بلکہ آج کل ای میلز کا آ گیا ہوا کہ ہاں جی ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں اچھا بیٹا ای میل کرو تو مجھے فارورڈ کر دینا, میں دیکھ لوں گا آپ نے کیا لکھا ہے, کیا جواب آیا. سو مطلب اگر وہ ہزاروں کی تعداد میں تو اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. ہاں جی, مجھے بھی یہی ہدایت ملی تھی 2005 میں کہ میں خلیفہ وقت کو خط لکھوں اپنے سوال, جتنے بھی میرے سوال تھے. تو میں نے تو خط نہیں لکھا تھا اس بندے کو, کیونکہ اس کے خطبے کے دوران جب وہ خطبہ اپنا دے نہیں سکتا تھا, تو میں نے کہا یار میرے سوال میں اس کے سامنے پیش کروں گا تو اس کو تو میرے سوال سمجھ میں نہیں آئیں گے, تو وہ کیا جواب دے گا. آپ کو ایک بات بتا دوں, بڑی لطیفے والی بات, یہاں پہ کسی نے لکھا بھی ہے کہ مرزا لطیفہ, یہ آپ نے کہا, وہ ایک بڑی مزے کی بات بتا دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ یہ دیکھیے کہ جب بھی آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ کو جب بھی کوئی پرابلم ہو, کسی مصیبت, تو ضرور حضور کو خط لکھیں. آپ یہ دیکھیں کہ حضور جب بھی کسی مصیبت میں ہوتے ہیں, حضور کو جب بھی کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے, تو وہ دیکھیں وہ پوری جماعت کے آگے مطلب وہ کہہ رہے ہوتے ہیں اور سب کو لکھتے ہیں. مطلب یہ کہ حضور جماعت سے, وہ جب کہتے ہیں نا کہ جماعت سے چندے کی درخواست دعا ہے کہ جی چندہ پورا ہو جائے, جی ہمارا یہ ہو جائے, پھر وہ ہو جائے, تو حضور بھی تو پوری جماعت کو کے لیے کے سامنے درخواست کرتے ہیں نا. تو اس لیے جماعت پوری کو چاہیے کہ ان کے آگے دعا کے خط لکھا کرے. ہاں جی, مطلب جواز دیکھیں, مطلب ان کے پاس لاجک دیکھیں, ایک بڑی مزے کی. جی نہیں, قادیانیت کے جو لاجک ہے وہ تو مجھے سمجھ میں نہیں آتی, وہ ان کے بندوں کو سمجھ میں آتی ہے, گول مٹول. اینی ویز, آپ نے جو میرا انٹرویو لیا تھا نا, کوئی میرے خیال میں مڈل آف 2005 لیٹ 2005 میں, اور آپ نے اپنی ویب سائٹ پہ جو لگایا تھا اس نے بڑے کارنامے انجام دیے. آپ نے باقاعدہ میری فیملی کے جتنے بھی کراچی میں فیملی ممبر تھے نا, سارے میرے پیچھے پڑ گئے تھے. انہوں نے کہا کہ میں نے جو ہے نا شیخ صاحب کے ساتھ ویب سائٹ بنائی ہے. میں نے کہا لو بھائی, میں نے فون کے اوپر ایک شیخ صاحب سے میں نے بات کی ہے, ان کو پورا بتایا اپنا, انہوں نے بیان کر دیے, تو میں نے کون سے کہنا, میں ویب سائٹ کو لگا دیا. تو اینی ویز میرے سوال کے آپ نے جواب دے دیے ہیں شیخ صاحب, بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ عمر صاحب, جزاک اللہ. اب لاسٹ کچھ منٹس ہیں, تقریباً 1 گھنٹہ پہ آج اسٹریم کو اینڈ کریں گے. آپ لوگوں کے کمنٹس میں دیکھ لیتا ہوں. جی جناب جلدی سے آپ لوگ لکھیے, کوئی پیغام ہو, کوئی سوال ہو, کوئی بھی بات ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں. نیچے چیٹ کا آپشن موجود ہے اور سپر چیٹ کا بھی موجود ہے ویسے. اور جناب اس کے علاوہ آپ جوائن کر سکتے ہیں پیٹرین کے اوپر ہمیں. ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ شارٹ کلپس چینل ہمارا جو ہے ڈیلی ہر روز اس کے اوپر ایک ویڈیو آ رہی ہے مختلف موضوعات کے اوپر. میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں. آپ یوٹیوب پہ جائیے, وہاں پہ جا کے لکھیے جناب زیتون FM شارٹ کلپس. یہ رہا, سجیشن میں آ رہا ہے الحمدللہ. یہ بلو کلر کا جو آئیکن ہے اس کے اوپر ڈیلی ایک ویڈیو آ رہی ہے. 72 ویڈیوز آپ یہ دیکھ رہے ہیں, ہو رہی ہیں لیٹسٹ شارٹ کلپس فرام زیتون FM. لاسٹ یہ موجود ہے ریاض احمد گوہر شاہی کی ولایت کا سفر. اس کے بعد جناب کیا مرزا صاحب نے اپنی لکھی ہوئی باتیں پوری کی, اور اسی طرح سے یہ جناب یہ کچھ فنی ویڈیوز بھی ہیں. ویسے اس کو لازمی طور پہ سبسکرائب کیجئے. بہت عرصے سے دوست ہمیں کہہ رہے تھے وہ جی سٹریم ہوتی ہے لمبی, ٹھیک ہے, اس کے اندر دیکھتے ہیں, لیکن کچھ لوگ ہیں جو ہم نہیں بیٹھ سکتے, ہم اتنی لمبی سٹریمز نہیں دیکھ سکتے, ہمارے لیے شارٹ جو ہے 10-15 منٹ کے اندر ٹو دی پوائنٹ جو باتیں ہیں وہ ہوں. تو یہ جناب اس کے لیے ہے, اس کو لازمی طور پہ سبسکرائب کیجئے زیادہ سے زیادہ, اور دوستوں کے ساتھ بھی اس چینل کو آپ نے شیئر کرنا ہے لازمی طور پہ. میں اس کا لنک نیچے چیٹ کے اندر دے رہا ہوں, وہاں سے کلک کر کے آپ اس کو ابھی بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں جنہوں نے نہیں کیا. اور جناب ساتھ ہی میں پڑھتا ہوں آپ کے کمنٹس, یہ لنک لے لیں جی نیچے. اچھا جی, یہ تو ہوگا, او واہ کیا نام لکھا ہے, یہ تو ہوگا, مرحوم لڈن جعفری کا ڈائلاگ. کہتے ہیں کہ شیخ صاحب میں بھی ایکس احمدی ہوں. اوکے جی, جی ایم مرزا غلام, ان کو میرا نمبر دے دیں, مجھ سے رابطہ کر لیں واٹس ایپ. اوکے, یہ شیخ صاحب کا نمبر رہا جناب اسکرین کے اوپر, آپ شیخ صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں اگر. اوکے جی, اچھا جی ایم لکھتے ہیں مرزا غلام احمد قیامت کے دن کہاں ہوگا. سوچئے بیٹھ کے. یہ جناب جیتو پاکستان کا آج کا سوال, اور اس کے اوپر ملے گی آپ کو جناب 70 cc کچھ بھی نہیں, واٹر کولر آپ کا ہوا واٹر کولر آپ کا ہوا جناب.
सोचिए सोचिए मिर्जा साहब कहाँ पे होंगे। अच्छा जी, नवीद अफजल, इज मिर्जा फैमिली होल्ड दीज गद्दी इन फ्यूचर? ये जब हाँ, अब ये प्रोग्राम तो पता आएगा, चलेगा। जो ये प्रोग्राम ये जब आएगा इंतजार उसके करें, लिए इंतजार ये करें। इंतजार करें नबी साहब, पेंडिंग पड़ी है बहुत सारी चीजें। पहले तो ये नामों का इंतजार करें ना, जो अगले खतूत में आ रहे हैं, फिर ये प्रोग्राम भी करना है, उसके बाद बहुत सारी चीजें पेंडिंग पड़ी हैं। इंशाल्लाह करेंगे एक तरतीब से, जैसे टाइम मिलता है तो इनको करते जाते हैं। आई क्वेश्चन ऑलरेडी, दोबारा लिख दीजिए, मुझे नहीं पता, वो ऊपर कहीं रह गया है। मैं देख लेता हूँ अगर मिलता है तो। नवीद अफसर साहब, शेख साहब, वी लव यू, जज़ाकल्लाह जी, थैंक यू सो मच। प्राइवेट व्हाट्सएप नंबर, किसका नंबर? अच्छा जी शेख साहब, ठीक है, ये हो गया, ये हो गया जनाब, ये हो गया। देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन MQM एंड अहमदिया। और जनाब ये 6-4 हाथ आ गए उनसे, आप कहाँ किधर घूम रहे हैं, ये उनसे बहुत आगे हैं। ये तो होगा, इन जालिमों को रब जरूर पकड़ेगा, इंशाल्लाह रब तो पकड़ेगा। वो तो जब रब ने वादा किया है जिस दिन पकड़ने का, तब पकड़ेगा। वो सब लेकिन जालिमों को पकड़ता है, वो सब जालिमों को पकड़ेगा, लेकिन इधर फिलहाल जो है ना, अहमदी इनको खुद पकड़ रहे हैं, इनके गिरेबान पकड़ रहे हैं, उनको जो है वो होश आ रही है और वो इनको पकड़ रहे हैं, और पकड़ना भी चाहिए। ये पैसा खाते हैं अवाम का, और उसके बाद जनाब ये घोड़े पालते हैं और मस्तियां करते हैं, और अपने इन मुरब्बियान को और इन जनाब ओहदेदारों को इनको छोड़ देते हैं खुला, जाएं जी जनाब, लूटें लोगों को। अच्छा जी, नंगे बादशाहों को क़यामत के दिन पता चलेगा कि वो नंगे थे। मोहसिन तारिक, सोचे बगैर ही बता देता हूँ, कंफर्म जहन्नम में। वाटर कूलर आपका हुआ। मिर्जा मसरूर को इस औरत के खत को इग्नोर करना, अच्छा हाँ, ये सवाल था लुबना अकरम, ये हमारी बहन का, कि शेख साहब आप कह रहे हैं कि जानी पहचानी खातून है, तो मिर्जा साहब के लिए ये, मिर्जा साहब कह रहे हैं इनको, मिर्जा साहब दा जूनियर, मसरूर साहब के लिए आसान तो नहीं होगा इस खत को इग्नोर करना। भले वो एक्टिंग करते रहेंगे, हाँ जी ठीक है जी, वो तो जी देखते नहीं है, ये पक्का देखते हैं, ये सारे ही देखते हैं, इनका पूरा टोला जो है वो हमारी स्ट्रीम्स को देखता है शेख साहब, और इस चीज का हम कई दफा सबूत भी दे चुके हैं। इनके खुतबों के अंदर इशारे आते हैं, वो जी कुछ मुर्ताद बैठे हैं यूट्यूब पे। खैर, क्या इस खत को इग्नोर करना इतना आसान होगा इनके लिए? देखिए, वो सबसे पहले तो ये शुरू हो जाएगी बात बड़े ऊपर के लेवल से, कि मतलब बड़ी खुशकुन बात जैतून चैनल के लिए ये कि ज़बानी नहीं बताएंगे, वो कहेंगे कि ये जो है ना, ये देखो इनके अल्फाज पे गौर करो, और मतलब देखो कि कहीं पे मतलब शेख ने गलती की हो, कुछ क्लू दिया हो, फलां किया हो, ये वो सारा बैठ के ना हर एक देखेगा। बड़ी मजे की बात है ये, फिर वो देखना शुरू कर दे। अब उसमें हर कोई अपनी बात के, जो खवातीन के अंदर बातें होती हैं ना लजना के अंदर, तो हर कोई अपनी बीवियों से बात करेगा, अच्छा भाई कौन है तुम्हारे अंदर, कौन जो इजलास में सवाल उठाती है, कौन प्राइवेटली ऐसी बात। तो ये उनकी सबकी आपस में ना, ये अब जासूसी इंक्वायरी, ये समझ ले गस्टापू इनका शुरू हो जाएगा, ये बिल्कुल जाएगा। बहुत सी शिकायतें भी आएंगी मुझे कि आपने हमें मरवा दिया, खाम हमारे पे ये हो गया, वो हो गया, ये चीजें होंगी, बहुत ज्यादा होंगी। राइट। ओके जी, मजहर इकबाल, शेख साहब एंड फारूक भाई, विद ऑल योर टीम, स्टे विद ब्लेस, जज़ाकल्लाह जी। नवीद अफसर साहब अगेन पूछ रहे हैं, व्हेन यू रिलीज अनदर लेटर, इंशाल्लाह उम्मीद तो है कल की स्ट्रीम के अंदर, वाला देखिए नोटिफिकेशन मिल जाएगा आपको। शेख साहब, हमारे MTA पे कितना खर्चा होता है? मैं पूछता हूँ तो कहते हैं कि ज़्यादातर चंदा भलाई पे खर्च होता है। बहुत बड़ी भलाई हो रही है MTA के ऊपर, माशाल्लाह, क्या भलाइयाँ हो रही हैं जनाब। बैठ के जनाब सारा दिन वो इधर उधर के इस पे इल्ज़ाम उस पे इल्ज़ाम, ना कोई किसी कॉलर की कोई रिप्रेजेंटेशन, ना कोई सवाल का मौका, वो बराए नाम गिने चुने अपने लोगों को इधर उधर घुमा के, या कोई वो 1996 दौर की कुछ कॉल्स इन्होंने रखी हुई है रिकॉर्ड, उन्हीं को रिपीट कर करके यूट्यूब पे फेंकते रहते हैं। एक पठान की कॉल MTA पे, गालम गलोच फलान, भाई पता नहीं कौन सा पठान किधर से पकड़ के ले आए आप, और वही चीज। और अगर कोई कर भी रहा है तो वो अब
खैर अब एक आपके जो हमारा परसों का प्रोग्राम है ना, आमिर के साथ, जो कादियानी वर्सेस मुस्लिम, शेख साहब उसको तो कॉन्फिडेंशियल रखे ना। नहीं वो कॉन्फिडेंशियल रहेगा, वो बिल्कुल ओके कॉन्फिडेंशियल रहेगा, वो सारा रहेगा, लेकिन सिर्फ बस इतना, चूंकि ये आपने ऊपर दिया हुआ है तो वही कह रहा हूं मैं जी जी कि उसके बारे में एक साहब ने, वो मुझे कोई यंग लड़का सा, वो कहता है पहले भी बात होती रही है आपसे, वो का कोई बहुत सी कॉल्स आती हैं, वो कहने लगा जी आपने हमारी जमात का भी बंदा को बुलाया हुआ है। चलो जी मैंने कहा मेरी बात सुनो यार, आप ऐसे कर लो, मुझे एक चीज की जमानत दे के कि आपका बंदा आएगा और वो टू दी पॉइंट बात करेगा और उससे गुफ्तगू करने का तरीका आता हो और शाइस्तगी से बात करेगा, ठीक है मैं बिठा लेता हूँ, लाइए कोई लाइए। तो वो मेरा ख्याल कहना चाह रहा था कि मैं खुद ही हूँ, तो मैंने कहा कि मतलब वो रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए कि नहीं जी जाती हैसियत में। मैंने कहा जाती हैसियत ये तो पुराना तरीका वारदात है ना। तो इस तरह की कि मतलब अब उनको ये है कि जी जहां पे ये बात आई कि कादियानी वर्सेस मुसलमान, तो वहां पे हमारा बंदा कौन है जी, हमारा बंदा कौन है, क्या हमारा बंदा कौन बंदा भाई जिसने, मैंने कहा जिसने बंदा आना है, मैंने कहा कांटेक्ट करे जैतून चैनल से, मतलब कर ले कांटेक्ट, ठीक है हम ले लेंगे। या ये रहा जनाब टीम का नंबर, हम दे देते हैं, ये आप इस पे जिसको शौक हो आप इस पे करें जनाब, एडवांस बुकिंग आप बताएं, हम आपको घंटा घंटा टाइम देंगे। लेकिन ये तो दुनिया जानती है, जो देख रहे हैं जैतून एफएम को शुरू से वो गवाह इस चीज के, और कमेंट्स में अभी गवाही दे देंगे कि ये सब जो होता है ना माजरत के साथ, अब हद आएंगे प्रोग्राम के एंड में आखिरी मिनट पे आएंगे और उस पे भी रिप्रेजेंटेशन जमात की नहीं, वो आके फरमाएंगे मैं अपनी जनाब मेरी जाती राय है, इसका खलीफा से कुछ लेना देना नहीं। भाई फिर खलीफा से बात हो रही है, जाए मियाँ आप अपनी कहीं और जाके मंजन बेचें, ये पुड़ियां किसी और को बेचें, खलीफा साहब से हम बात कर रहे हैं तो वही दें जवाब, उनको देना है तो, वरना आप नहीं दूसरे और बहुत से चैनल खुले हैं जहां पे जाके आप हाँ बात कर रहे हैं। मैं अक्सर बताता होता हूँ, आगे अगली गली में जाके ना बाईं तरफ मुड़ के 3-4 घर छोड़ के एक स्टेशन खुला है, वहां चले जाया करें। अच्छा जी नदीम भट्ट सर, I would like to be a candidate for खलीफा। भैया आप हैं अमीर होना चाहते हैं जल्दी नहीं, है नहीं आप बट हैं भाई, आप बट हैं। आप पहले आप अपना कहीं से अपना जो है ना वो शजरा नस्ब जाके मिर्जा से मिलाएं, फिर शायद हम सोच सकते हैं। उसमें कोई उसमें अपना उसको क्या कहते हैं वो शेख साहब, ये इनकी क्या थी वो बरलास, वो कुछ करें कोई सीन, मुगल बरलास टाइप कोई सीन बनाए भट्ट साहब, फिर शायद ये आपको अलाउ कर दें, क्योंकि खानदान से बाहर तो ये नहीं कभी भी जाने देंगे। अच्छा जी मिर्जा गुलाम अहमद कहाँ होना है जूठे को मरने के बाद जहां होना चाहिए। चलें जी मोहम्मद अफसर साहब, एक वाटर कूलर आपका भी हुआ है, अब ये ना पूछिएगा मिलेगा कहाँ से। अच्छा जी मेरी तरफ से वाटर कूलर मसरूर को भिजवा दें प्लीज। अच्छा ठीक है ओके छोड़ें जी। आज लगता है कोई 72-73 वाला नहीं है, कौन से 72-73 जनाब, वैसे अपने फारूक भाई ज्यादा ओ तो खुदा दा वास्ता ख्वाजा साहब, ये देखे मेरे 2 हाथ जुड़े हैं और मैं नहीं भाई। अल्लाह साहब गुलाम अहमदी लोगों को हिदायत दे, अल्लाहुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाह जी जज़ाकल्लाह, आमीन आमीन आमीन। मोहम्मद अफसल साहब बिल्कुल जी, अल्लाह ताला रहम करे इनकी हालत के ऊपर, इनके ऊपर जो जुल्म हो रहा है आम लोगों के ऊपर, उससे भी इनको निजात दे और इस्लाम के दामन में आने की तौफीक अता फरमाए। मोहम्मद आमीन। अच्छा जी मैंने देखी है वो वीडियो, देखी है ना आपने। ओके जी व्हाई वाज मिर्जा रफी इन हाउस अरेस्ट ड्यूरिंग द खलीफा फॉर इलेक्शन। ये डिटेल्ड चीज अब आपने पूछ ली है, अब चूंकि पूछ ली है शेख साहब हल्का सा इस पे ब्रीफली कर दें। नहीं इस पे नहीं, मतलब बड़ी मुश्किल है। चलें ओके। ख्वाजा साहब तुसी मेरी कैंपेन शुरू करने लगे जे मैं लाल फारूक भाई को खलीफा बनाओ। व्हाई डोंट यू डू 1000 मुनाजरा एंड लीव मिस्टर मसरूर, पता नहीं है किसको कह रहे हैं। अच्छा जी लुडियां डालने के लिए बुलाएं मरज़ई को। ओके जी मोहम्मद अफसल, मुझे खलीफा बना लें लेकिन मुझे इजाज़त होनी चाहिए जिनके अकायद ठीक ना हो उनके अकायद ठीक करने के लिए जूते का इस्तेमाल किया जा सके। नहीं बन सकते फिर आप खलीफा, आप नहीं फिर खलीफा बन सकते हैं जनाब। अच्छा शेख साहब प्लीज डू,
अच्छा ये अच्छा चैलेंज मेरे ख्याल उसमें कह रहे हैं कि जी वो ये जिस तरह के चलते रहते हैं कि जी इतने डॉलर और इतने कैनेडियन, करेक्शन कर दीजिएगा नवी साहब अगर आप वही कह रहे हैं कि वो रख के कोई मिर्जा मसरूर साहब से कोई मुनाजरा कर लें। बहरहाल ये तो शेख साहब कई दफा कह चुके हैं जी, बुलाएं आप MTA पे बुला लें, बिठाएं, लगाएं जनाब आप वहां पे मैदान और हो जाए बात। इससे तो कभी भागे ही नहीं है शेख साहब। इवन शेख साहब ने तो यहाँ तक भी कहा हुआ कि आप अदालतों के अंदर आ जाएं, चैलेंज कर लें, मैं जो जितनी बातें करता हूँ अगर आपको लगता है कि ये गलत है और आज तक आगे से कुछ अगर ये नहीं कर रहे, ना MTA पे बुला रहे हैं और ना शेख साहब पे जाके कोई केस कर रहे हैं, तो फिर आप समझे नाजरीन, फिर आप बात को समझें कि असल में बात है क्या। अब कौन मतलब आंखें चुराने की कोशिश कर रहा है हकायक को देख के। खैर इतना ही आज के लिए, 5-6 मिनट ऊपर भी हो गए आपके कमेंट्स में। बहरहाल मिलते हैं नेक्स्ट शो में। नाम आ रहे हैं जनाब खत के अंदर उन ओहदेदारों के जो ये सारी खुर्द-बुर्द कर रहे हैं और इन जराइम के अंदर शामिल हैं, जो कि बड़े सनसनी खेज अल्फाज खातून ने लिखे कि कत्ल और जना जैसे जराइम के अंदर ये लोग मुलव्विस हैं। उस पर बात होगी इंशाल्लाह। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन को लाजमी तौर पे ऑल पे कर लीजिएगा। फिर दोस्त कहते हैं कि जी हमें नोटिफिकेशन मौसूल नहीं होता। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।